شکاگو میں اسکول اساتذہ نے کلاسز کا بائیکاٹ کرتے ہوئے تنخواہوں میں اضافے اور دیگر مراد کے حق میں احتجاجی مارچ کیا۔ مزید احوال ندیم سلہری کی رپورٹ میں دیکھیے۔ شکاگو کی ٹیچرز یونین کی اپیل پر 25,000 اساتذہ نے کلاسوں کا بائیکاٹ کرتے ہوئے مارچ کیا۔ شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مطالبات اور سٹی انتظامات کے خلاف نعرے درج تھے۔ مارچ کے آگے بینڈ باجے اور ڈرم بجا کر احتجاج کیا جاتا رہا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ سٹی انتظامیہ کو کئی بار کہا گیا تھا کہ ان کے مطالبات پر نظر ثانی کی جائے، لیکن ہمیشہ ہی انہوں نے ہمارے مطالبات پر غور کرنے کی بجائے نظر انداز کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب تک انتظامیہ ان کی تنخواہوں اور دیگر مراحل میں اضافے کا اعلان نہیں کرتی، کلاسز کا بائیکاٹ جاری رہے گا۔ اس ریلی میں نوجوانوں کی ایک گروپ نے بھی اساتذہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بھرپور شرکت کی۔ ایک اندازے کے مطابق اساتذہ کی ہڑتال سے 360,000 طلبہ کی تعلیمی سرگرمیاں متاثر ہوئیں۔